हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम टू जुनेरा अजहर ऑफिशियल। व्यूअर्स, थर्सडे को जो 25 रुपए का इजाफा हुआ डॉलर की कीमत में, और उसके बाद से जो आप अखबारात देख लें, चैनल्स देख लें, इंटरनेशनल न्यूज़ आउटलेट्स देख लें जिसमें इकॉनमी डिस्कस हो रही हो, उसमें सबसे ज़्यादा जो चीज़ डिस्कस हो रही है वो यही है कि पाकिस्तान की इकॉनमी किस डायरेक्शन में जा रही है। इट इज़ वरीसम टू सी कि हमारे मुल्क की करेंसी के बारे में, हमारी मुल्क की माशियात के बारे में अब दुनिया वरीड है, और साथ साथ ये भी समझ आती है कि ये जो रुपए की रिकॉर्ड तनज़्ज़ुली है ये कहाँ जाके रुकेगी, और जब तक ये रुकेगी तब तक कितना नुकसान हो चुका होगा। इस डॉलर की कदर में जो बेतहाशा इजाफा हुआ है उस पर मैं आपको कुछ एक्सपर्ट्स की राय देना चाहूँगी, ताकि उसके बाद फिर हम उसको इस पर्सपेक्टिव से देख सकें कि मरीम नवाज़ का यहाँ आना और री एंडोर्स करना डार साहब की इकॉनमी को, उसका क्या मकसद हो सकता है। हुकूमत ने इसहाक डार की पॉलिसी को असल में तर्क कर दिया है, ये कहना है उज़ैर यूनुस का, जो कि एटलांटिक काउंसिल थिंक टैंक में डायरेक्टर पाकिस्तान इनिशिएटिव हैं। उनका कहना है कि डॉलर के इंटरबैंक रेट में तब्दीली इस बात का वाज़ेह सबूत है कि हुकूमत ने इसहाक डार की पॉलिसी को तर्क कर दिया है, जिसकी वजह उनके मुताबिक IMF का मुतालबा था, यानी कि फाइनली गवर्नमेंट हैज़ गिवन अप ऑन डार्स फार्मूला, क्योंकि IMF मुस्तकिल उनको कह रहा था कि ये जो आपने आर्टिफिशियल कैप लगाया हुआ है इसको हटाएं। आगे उज़ैर ये भी कहते हैं कि IMF को ऑन ट्रैक, ऑनलाइन या ऑन ट्रैक लाना बहुत ज़रूरी है। और इसके अलावा एक और लीड इकोनॉमिस्ट और सीनियर तज्ज़ियाकार हैं सना तौफीक आरिफ, उनका कहना है कि वो उज़ैर यूनुस से इत्तफ़ाक़ करती हैं। IMF की चंद शराइत को पूरा करना ज़रूरी था, जिनमें से एक करेंसी एडजस्टमेंट थी। IMF का मुतालबा था कि करेंसी फ्री फ्लोट होनी चाहिए। पिछले कुछ अरसे में हमने देखा कि डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में कोई काबिल कदर तब्दीली नहीं हो रही थी, हालांकि मुल्क के ज़र मुबादला ज़खायर इंतहाई कम होते चले जा रहे थे। तरसीलात ज़र में भी कमी हुई। सना तौफीक ये भी कहती हैं कि इन हालात में रुपए की कदर में कमी ना होना इस बात का वाज़ेह सबूत था कि करेंसी को मैनेज किया जा रहा है। ये एक्सपर्ट्स की राय है। और जो पाकिस्तान में एक्सचेंज कंपनीज़ का नुकसान हुआ है, और जो मुस्तकिल मैं अपने वीलॉग्स में आपको बताती रही हूँ, आम ताजर पे उसका इम्पैक्ट आता रहा है। उसके अलावा जो चीज़ मीडिया रिपोर्ट नहीं कर रहा वो है फूड सिक्योरिटी। इस कदर आटे का बहरान है, और जो दूर दराज के इलाके हैं, क्योंकि हम समझते हैं लाहौर, कराची और इस्लामाबाद ही सिर्फ पाकिस्तान है। दूर दराज के इलाकों में कुछ रिपोर्ट्स जो जर्नलिस्ट कंसर्न हैं और उस इलाके से रिपोर्ट कर सकते हैं, उन्होंने ये रिपोर्ट किया है कि जो आटा सप्लाई डिपोज़ हैं लोकल, वहाँ पे इस कदर लोगों की आपस में लड़ाई हो रही है, बिकॉज़ फूड सिक्योरिटी का इशू इसी तरह क्रिएट होता है कि सप्लाई कम होती है, डिमांड बहुत ज़्यादा होती है। जब आटा वहाँ पहुँचता है, लोग वहाँ पर आके लड़ना शुरू हो जाते हैं कि बहुत कम तादाद में आया है, बहुत दिनों बाद आया है, पता नहीं हमें मिलेगा कि नहीं मिलेगा। ये वो इनसिक्योरिटी है जिसको ह्यूमन सिक्योरिटी के साथ मैं रिलेट करूँगी। ह्यूमन सिक्योरिटी में ये भी आता है कि यू मेक श्योर कि खाने पीने की चीज़ों से लेके एक सिक्योर इन्वायरमेंट, एक इनेबलिंग इन्वायरमेंट आप अपने सिटीज़न को दे रहे हों। तो अगर गरीब गुरबा को आटा नहीं मिल रहा तो इससे ज़्यादा बेहतर अक्कासी मईशत की और मैं क्या कर सकती हूँ। बिकॉज़ मैंने वो वीडियोस देखी हैं और उनको देख के यकीन नहीं आता कि ये पाकिस्तान में हो रहा है, क्योंकि पाकिस्तान का मीडिया तो कुछ और ही दिखा रहा है। लैविश एंट्री ऑफ मरीम नवाज़ इनटू पाकिस्तान, जो मर्ज़ी हो जाए उनको सोने के ताज पहनाने वाले लोग मौजूद रहते हैं। उनके लिए जितने अरेंजमेंट्स हुए लाहौर में उसके लिए पैसे मौजूद थे। उनके आने के बाद उनका ये कहना, इंशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह के अल्फाज आपको सबसे ज़्यादा शरीफ ख़ानदान से सुनने को मिलेंगे जब उन्होंने कोई वादा करना होता है। और आज मरीम नवाज़ की जो तकरीर थी, अगर उसका भी थोड़ा सा मुशाहिदा कर लिया जाए तो वो आपको सिर्फ ये कह रही थी कि डार साहब जाने वाले नहीं हैं। कहा यह जा रहा है कि वो मुस्लिम लीग नून के लिए नवाज़ शरीफ का मुतबादिल बन सकती हैं। अब वो नून लीग के लिए मुतबादिल साबित होती हैं या नहीं होती, देखना यह है कि पाकिस्तान की सियासत कब तक इन्हीं किरदारों के इर्द गिर्द घूमती रहेगी और पुराने ऑप्टिक्स ही रिपीट होते रहेंगे। उन्होंने आज थॉरली एंडोर्स किया है डार साहब की मईशत को, और उन्होंने कहा है कि डार साहब का फॉर्मूला, डार साहब की फॉर्मुलेटेड इकोनॉमी का जो भी फॉर्मूला है, डार साहब की बनाई हुई पॉलिसी ही पाकिस्तान को इस मसले से निकाल सकती है। डार साहब ने कल जो बौखलाई हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी वो इट्सेल्फ इस बात का सबूत है कि उनके हाथ से मामलात निकल गए हैं।
اور اگر اٹلانٹک کونسل میں بیٹھے ہوئے پاکستان انیشیٹو کے ایکسپرٹس یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے آفیشلی ڈار صاحب کی پالیسی کو فالو کرنا بند کر دیا ہے کیونکہ IMF کی ڈیمانڈ پوری کرنی تھی، تو اٹ سیلف مینس کہ ڈار صاحب فیل ہو چکے ہیں. لیکن مریم نواز اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے. ان کی آج کی تقریر بھی تقریباً ویسی ہی تقریر تھی جیسی عام طور پہ وہ کرتی آئی ہیں. 28 جولائی 2017 کو نواز شریف کو اقامہ کی بنیاد پر نکالا گیا جو پاکستان کی تاریخ کا ایک سانحہ تھا. مریم نواز شریف نے وطن واپس آ کر اپنے پہلے عوامی خطاب میں کہا کہ جولائی 2017 میں ترقی کرتے ہوئے پاکستان میں نواز شریف کو ایک اقامے پر نکال دیا گیا. ان کے مطابق 28 جولائی 2017 پاکستان کا ایک بہت بڑا سانحہ تھا اور آج تک پاکستان اس سے سنبھل نہیں پا رہا. ان کا کہنا تھا کہ مجھے آج تک سمجھ نہیں آ رہی کہ نواز شریف کو نہ اہلیت کی سزا ملی یا اہلیت کی سزا ملی، اور میرا یہ آپ سے وعدہ ہے کہ یہ ملک انہی کی قیادت میں ایک دفعہ پھر آگے جائے گا. انہوں نے کہا کہ نواز شریف 3 دفعہ حکومت میں آئے ہیں لیکن انہیں حکومت سے نکال دیا گیا، 2 دفعہ ملک سے نکال دیا گیا، لیکن آج بھی وہ اس ملک کے سب سے بڑے لیڈر ہیں. انہوں نے کہا کہ نواز شریف بار بار پہلے سے بڑھ کر طاقت کے ساتھ واپس آتے ہیں اور آنے والے دنوں میں وہ پھر واپس آئیں گے. لاہور کی عوام سے انہوں نے سوال پوچھا کہ نواز شریف کے خلاف سازش کرنے والے سارے کردار اپنے اپنے انجام کو پہنچے یا نہیں پہنچے. انہوں نے کہا نواز شریف، مریم نواز اور شہباز شریف نے آپ سے حساب نہیں لیا تو اللہ تعالیٰ کے حساب کتاب کا نشانہ بنے ہو. کارکنان سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ مجھے احساس ہے کہ ملک میں مہنگائی ہے، بجلی، گیس اور روٹی مہنگی ہے، لیکن قوم سے وعدہ ہے کہ نواز شریف ہی تھا جس نے قوم کو مشکل سے نکالا تھا اور 3 دفعہ ملک کو ترقی کے راستے پہ ڈالا تھا، تو امید رکھنا ترقی کرتا پاکستان ڈار اور نواز شریف کے ساتھ جلد واپس آئے گا. میرے خیال ہے ایک سافٹ امیج کسی زمانے میں یہ کانسیپٹ ایگزسٹ کرتا تھا اور سافٹ ڈپلومیسی چائنا کرتا تھا کہ آپ اپنی بالکل سافٹر سائڈ دکھائیں، آپ بالکل کائنیٹکلی انگیج نہ ہوں، دنیا کو اپنی سافٹ سائڈ دکھائیں تاکہ آپ انہیں اٹریکٹ کر سکیں، آپ اپنے لیے انویسٹمنٹس لا سکیں، انویسٹر آ سکے، وہاں پہ سیف فیل کر سکے اور بڑا کنڈیوسیو انوائرمنٹ اس کو مل سکے کہ چائنا از اے ویری گڈ پلیس ٹو انویسٹ. یہی چیز پھر سافٹ امیج کی پرسنالٹیز میں بھی ٹرانسلیٹ ہوئی. سافٹ امیج کیا ہے؟ ہنا ربانی کھر جب ہماری وزیر خارجہ بنی تو یہ کہا گیا یہ پاکستان کا سافٹ امیج ہے. ایک خاتون کو وزیر خارجہ بنانا اور جس طریقے سے وہ انڈیا گئیں وہ یقیناً ایک بڑا بولڈ موو تھا پاکستان جیسے کنٹری کی طرف سے کہ آپ اپنی ایک فیمیل وزیر خارجہ کو بھیج رہے ہیں اپنی رائیول کنٹری میں ایک سافٹ امیج کے طور پہ، اور ان کا وہ وائٹ ڈریس پہننا اس کو بھی کہا گیا کہ یہ امن کی نشانیاں ہیں. یہ ساری ڈپلومیٹک جو آپٹکس ہوتے ہیں یہ پیس ٹائم میں کام کرتے ہیں کہ سب کچھ نارمل جا رہا ہو، آپ حالات کو مزید بہتر کرنے میں انویسٹ کرنا چاہ رہے ہوں. لیکن جنگی حالات میں یا معیشت کے آج کل جو ہمارے ملک میں حالات ہیں ان کو میں جنگی حالات کہہ رہی ہوں، اس میں سافٹ امیج کام نہیں کرتا. اگر لوگ آٹے کے لیے لڑ رہے ہیں، اگر لوگ بھوک کا شکار ہیں، اگر لوگوں کے کچن نہیں چل رہے، اگر 70-75% آپ گیس مہنگی کر رہے ہیں، الیکٹریسٹی لوڈ شیڈنگ ایک روٹین بن چکا ہے، لوگوں کی LCs نہیں کھل رہی، امپورٹ پہ سامان پڑا ہوا خراب ہو رہا ہے، ڈریپ جو ہے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی وہ میڈیکل کا سامان کلیئر نہیں کر سک رہا، اور ڈالر کا حال تو ہم بات کر ہی چکے ہیں. یہ سارے حالات جنگی حالات ہیں. اس میں یہ ریٹرک جو نواز شریف اور مریم نواز بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ نہیں بکے گا کیونکہ اس میں سے ریلیف نہیں ملے گا. اور جو ڈار صاحب ابھی تک ڈیلیور کر چکے ہیں میرے خیال ہے اتنا تجربہ کافی ہے. لیکن لگتا یوں ہے کہ دے آر ہیل بینٹ اپون اٹ کہ جو مرضی ہو جائے پاکستان میں شریف خاندان کی ہی اکانومی چلے گی، انہی کی مرضی چلے گی. اور زرداری صاحب بھی پارٹنر ان کرائم ہیں، 12 جماعتیں ہیں انفیکٹ PDM کی. تو یہ حالات جس طرف جا رہے ہیں اس میں جو عام آدمی کی بھوک ہے اس کو کون حل کرے گا؟ یہ میرا سوال ہے پاکستان کے تمام انسٹیٹیوشن سے، جوڈیشری سے، الیکشن کمیشن سے جو مستقل ابھی تک پنجاب اور KP کے الیکشنز نہیں اناؤنس کر رہا. KP کے گورنر کا کہنا ہے کہ ہمارا تو کام ہی نہیں ہے الیکشن کرانا، جب ہمیں الیکشن کمیشن کہے گا اور اسٹیبلشمنٹ کہے گی ہم الیکشن کرا دیں گے. جس ملک میں اتنے غیر ذمہ دارانہ بیان دیے جاتے ہوں گورنر کی طرف سے، عدالتیں خاموش ہوں اور
آپ بار بار ایک ہی خاندان کو گھما گھما کے ڈرائی کلین کر کے دیکھتے ہوں کہ وہ آ کے آپ کے سر پہ بیٹھ جاتا ہے، وہاں پہ لوگ کب تک صبر کریں گے اور ٹو واٹ اینڈ؟ ان کی آج کی جو تقریر تھی اس سے شاید نون لیگ کو تو کوئی بہت حوصلہ ملا ہو کہ ہماری لیڈر آ گئی ہیں اور آنے والے انتخابات میں وہ کیمپیننگ کریں گی، تنظیمیں نو کریں گی، لیکن یہ فینسی ورڈز سیاست دانوں کے لیے عام آدمی کو صرف بھوک سے غرض ہوتی ہے۔ تو یہ آئی اوپننگ چیزیں ہیں جو میں ویڈیوز آج شیئر نہیں کروں گی، وہ اس قابل ویڈیوز نہیں ہیں کہ وہ شیئر کی جائیں، کیونکہ اس میں لوگوں کی بھوک کا جو تماشا لگتا ہے، ان کو آپ جتنا شیئر کرتے ہیں وہ اتنا دل آزاری کا باعث بنتی ہیں ان مائی اوپینین، کیونکہ انسانوں کو اگر اس طرح آٹا چھیننا پڑے تو میرے خیال ہے پھر تو بات ختم ہو جاتی ہے۔ سو آئی لیو یو ود دس کویسچن کہ اگر بھوک اتنی زیادہ ہے، اور جب سیلاب آیا تھا، میں پہلے بھی کہہ چکی ہوں، مین سٹریم میڈیا بالکل خاموش تھا 1 مہینے تک، اور جب کچھ لوکل جرنلسٹ، کچھ اور جرنلسٹ پرسنل انیشیٹو لے کے وہاں تک پہنچے تو وہاں کے جو حالات تھے اس سے عام آدمی کو بالکل، جو کہ ڈرائنگ روم میں بیٹھا ہوا ہے، ڈیولپڈ پاکستان میں بیٹھا ہوا ہے، سٹیز میں بیٹھا ہوا ہے جہاں تک سیلاب نہیں پہنچا تھا یا جہاں تک یہ بھوک نہیں پہنچی، آپ ان کو انفارم نہیں کر رہے تو میڈیا اپنا رول پلے نہیں کر رہا۔ تو یہ جو میڈیا کا رول ہے، میں بار بار اس پہ اس لیے آتی ہوں کہ اس کو 4th پلر آف اسٹیٹ کہا جاتا ہے۔ اس کا کام ہے کہ یہ واچ ڈاگ کی طرح کام کرے، اس کا کام ہے کہ یہ انفارم کرے، فیکٹس کو آپ کے سامنے لے کے آئے، ٹوسٹ نہ کرے، فیکٹس کی اینگلنگ نہ کرے۔ تو میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں آپ کے سامنے جتنے بھی ہارڈ فیکٹس ہیں وہ اسی طرح رکھ دوں، تاکہ کم از کم پاکستان کنیکٹڈ رہے، ہمیں پتہ ہو کہ ہمارے وہ پاکستانی جو فاصلے میں ہم سے دور بیٹھے ہوئے ہیں وہ کس صورتحال سے گزر رہے ہیں۔ سی یو نیکسٹ ٹائم۔